السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آج کا سبق سن لیجئے آج کے سبق کی سرخی ہے نیک لوگوں سے دوستی کیجئے پارٹ نمبر 31 کیلیفورنیا میں ہم نے ایسے وقت میں کام کیا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی اور امریکہ کے بعض علاقوں میں کہ جبکہ لوگ جمعہ کی نماز اتوار کے دن پڑھتے تھے ارے بھی آج تو جمعہ نہیں ہے آج تو سنڈے ہے آج کیوں بولے جمعہ کے دن تو ہم مشغول رہتے ہیں آفس میں اس لیے وقت ملتا نہیں ہے تو ہم اتوار کے دن ہی جمعہ کی نماز پڑھتے ہیں یہ حالات تھے تو یہ قصے جو میں نے بیان کیے کرنل امیر الدین کی خالہ کے یہ قصے اس قسم کے قصے تو بہت ہوئے ہیں وہاں سین ڈیاگو میں پھر جو ہے تمہارا ڈیٹرائٹ میں پھر شکاگو میں نیو یارک میں الگ الگ جگہوں پر جانا ہوا ہے قصے بہت ہوئے ہیں لیکن ایک اس کا ایک آدمی ایک عرب تھا جو بہت بڑا ایکٹر تھا اس کا نام تھا سمیر اتنا بڑا ایکٹر تھا کہ اب گزشتہ سال جب میرا جانا ہوا لاس انجلس مارچ 2019 میں تو ہالی ووڈ بھی گیا میں وہاں پر اب تک اس کے فوٹو لگے ہوئے ہیں اس کا نام تھا سمیر یہ تھا لیبیا کا ساتھیوں نے کہا کہ بھی یہ سب سے بڑا ٹاپ ون یہ ہے یہاں اس لیے اس سے کچھ بات کرنی چاہیے اللہ کا نظام اللہ تعالیٰ جس کو جب ہدایت دے جیسے ہدایت دے سوچ نہیں سکتے خیر مشورے سے طے ہوا کچھ ساتھی جائیں اس میں میرا نام بھی آیا ہم جو ہے سنیچر کی رات کو ہم وہاں گئے وہاں پہنچ کر یعنی ہالی ووڈ میں تو یہ سمیر جو ہے یہ کئی لڑکیوں کے ساتھ گھرا ہوا تھا تقریباً 45-50 گوری لڑکیاں ہوں گی ہم نے جا کر سلام کیا تو ظاہری بات ہے کہ جب مسلمان کسی جگہ سلام سنتا ہے تو اندر کا انسان جاگتا ہے چاہے جتنے بڑے گناہ میں وہ ہو لیکن یہ کہ اسے احساس ہوتا ہے کہ کسی نے سلام کیا ہے تو میں نے کوئی بات نہیں کی وہی کھڑے کھڑے قرآن شریف کی آیات میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ کے طرز پر میں نے پڑھنی شروع کر دی اب وہ سمیر سنتا رہا عرب تھا اندر کا انسان جاگا اس نے لڑکیوں کو کہا کہ پلیز ہٹو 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 سب ہٹ کر ہمارے پاس آ کر قرآن سننے لگا کوئی عربی میں کوئی بات نہیں کی جیسے بھی چلو ہمارے ساتھ مسجد میں تھوڑا وقت لگاؤ کچھ نہیں صرف قرآن شریف سورہ رحمان سورہ یوسف سورہ ملک حافظ تو ہیں الحمدللہ بس وہ کہتا گیا فلا سورت سناؤ تو زور زور سے میں وہ سورت سناتا تھا وہ ہم سے بہت متاثر ہوا قرآن نے اس کے دل کے اندر ایمان کا نور قرآن کا نور داخل کر دیا عرب ہے ڈائریکٹ قرآن سمجھتے ہیں یہ لوگ ہمیں اگر قرآن سمجھنا ہو تو بہت محنت کرنی پڑتی ہے لیکن وہ تو عرب ہیں چنانچہ اس نے کہا کہ میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں میں نے کہا ہماری مدد یہ ہے کہ تم ہمارے ساتھ انگل ووڈ مسجد میں آؤ اچھا انگل ووڈ کہاں ہے تو فلا فلا جگہ ہے اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے میں بعد میں آؤں گا ہم نے کہا نہیں بعد میں نہیں آپ ابھی ہمارے ساتھ چلو چنانچہ اس نے لڑکیوں کو چھوڑا اپنے کمرے پر گیا اس کا کمرہ بھی قریب ہی تھا وہاں ہالی ووڈ میں کپڑے بدلے عربی لباس پہنا اور ہمارے ساتھ وہ انگل ووڈ میں آیا انگل ووڈ میں آ کر ہم نے اس کے 3 دن لگوائے بھی 3 دن اللہ کے راستے میں نکلو ان میں ایک فہد بھی تھا سعودیہ کا تھا اور ایک حسنی بادریق تھا بادریق بہت بڑی کمپنی ہے یہ بھی سعودیہ کا تھا اور ایک یہ سمیر تھا یہ لیبیا کا تھا تینوں نے جو ہے ہمارے ساتھ 3 دن لگائے کہاں لگائے لاس انجلس اور سین ڈیاگو کے بیچ میں ہم نے وقت ان کا لگوایا ہمارے ساتھ وہ رہے تہجد میں اٹھتے تھے دعائیں مانگتے تھے پھر ہم نے ان کے چلے کی تشکیل کی انہوں نے کہا بھی چلا تو ہم نہیں جا سکتے ہم نے کہا کوئی بات نہیں آپ چلا نہ جاؤ لیکن یہ کہ انگل ووڈ آتے رہو اللہ رسول کی بات سنتے رہو چنانچہ وہ آتا رہا جاتا رہا 1 سال یا 1.5 سال کے بعد
हम पहुंचे लॉस एंजलिस फिर से, मगरब के वक्त हम उतरे। लॉस एंजलिस का जो एयरपोर्ट है वो हमारा मरकज से बिल्कुल करीब है, सारी फ्लाइटें उसी के ऊपर से गुजरती हैं। यानी अगर आप मगरब के वक्त उतर जाओ, जल्दी से आपका इमिग्रेशन हो जाए, तो आप जाए आपको मगरब की नमाज मरकज में मिल सकती है, कोई लंबी ड्राइव नहीं है। चुनाच में हम गए, वहां जाकर जो है नमाज हमें मिल गई, साथी इंतजार में थे। एक आदमी ने कुरान बहुत अच्छा पढ़ा, अमामा, और बहुत अच्छा कुरान पढ़ा, यानी मजा आ गया उसके कुरान सुनने का। तो मैं, अब कौन है भाई आदमी, क्यों किसी ने बताना पसंद नहीं किया कौन है ये आदमी। जब नमाज पढ़कर फारिग हो गए तो वो आदमी आया और मुझे मेरी पेशानी को बोसा दिया, और पेशानी को बोसा देकर हिचकिया मार मार कर रोने लगा, भाई आप कौन हो। तो उसने कहा, शेख आना समीर, आना समीर, आना समीर, मैं समीर हूं। कि तुमने जो है मुझे वो लड़कियों में से उठाया था, मस्जिद में लाए थे, तीन चिल्ले भी लग गए, अब इस मस्जिद का मैं इमाम हूं, मरकज के मस्जिद का इमाम। जो खुद न थे राह पर वो गैरों के हादी बन गए। हाँ, अब तो उसका इंतकाल हो गया, लेकिन अब तक यानी आज की तारीख तक 2019 मार्च तक तो उसका फोटो वहां इंगलवुड हॉलीवुड में लटका हुआ था। अब उसके बाद क्या हुआ बाकी तफसील पूरी करूंगा इंशाल्लाह।